چار ہیرے اس نے پھر لگا یاسر جاتو ٹیم کا کپتان لگا اس نے پھر دنگا کہ پہلی پیشی جان چھوٹی جائے میں کچھ یہ لگی بات دیا دا تزاد پتی کبٹی گریڈ دیتے ہیں شہزاد پتی نسیم ایڈو پیردہ سامیا ہو پیدا آگیا بھی تو اللہ پیڑ مگلہ سرے شامی کا بود شہزاد پتی اکھلا کے چھوڑا شکر دو کجھے پاسے نسیم ایڈو پیردہ شکر دو اے جہاں بکی لادا شکر دو سولے مطا اے کچھے دو بھی کبٹی کھلاریا ہوئی ہے بابا اگے کھلے چار ہیرے چار بھرا کیڑا سر یہ توڑے دے پاکی پائے گا دوسرا رہی لگیا دوسرا رہی پوچھے خودے کوئی سکتا کر رہے بول مانا سی مالے ہو نا مالے سلامت رہے بانیل والے میرے سارے دوستوں بھائیوں بزرگوں بچوں آپ سب کو اسلام علیکم میرے بھائیوں میں آپ کے اس علاقہ کے جو تحصیل کبڈی ٹورنمنٹ ہو رہے ہیں اس پہ میں شاید نہیں پہنچ سکوں گا اور یقیناً آپ ایک امید لگا کے بیٹھے ہوں گے بٹ میں کیونکہ آپ کی ذمہ داری آپ نے مجھے سونپی ہے اس کو نبھانے کی خاطر پارٹی کے احکامات کے مطابق مجھے اور کافی اور ایمرز ہیں جن کو انہوں نے اللہ تعالیٰ آپ کو آپ سب کو اپنے حفظ امان میں رکھے اللہ تعالیٰ عمران خان کو حفظ امان میں رکھے اللہ تعالیٰ پوری پی ٹی آئی کو اپنے حفظ امان میں رکھے میں رانا زکی کا بہت مشکور ہوں اللہ تعالیٰ اس میرا چھوٹے بھائی کی طرح ہے میں جنرل کانسلر محمد ایوب کو وہ بھی فاروق ملک فاروق کمیانہ صاحب کا بھی بالخصوص شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں میں مریان جج صاحب جو ہیں ہمارے دوستوں کا شکریہ ادا جناب پیر سید رضا علی گرانی صاحب کا ویڈیو بیان سی کسی کام دی ویڈیو گرانچ ریپورٹ سکے لیکن انہوں نے اپنا ویڈیو کال کر کے دسا پورٹ کروانی پیر صاحب اللہ پاک زندگی دراز کرے پورٹ کروانی تو تو دی ویڈیو کال آلے ساتھ ہوگا تو اسے گرانچ ریپورٹ کرنی ویڈیو کال اس سرے سے ہی کافی ہے کہ پیر صاحب گرانچ پہنچ گیا تو در پھر اسے ممبر شیئر کروانی پھانے بندے بندے بار کر دے یار پھانے بندے بار کر دے کبھی پھر پائے گا شہزاد پتی اس نے چاپی پھر تگڑا لگا ہوا چاپی اس نے پھر راجہ راجہ اقرار پتیہ شکر دے مندہ راجہ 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 اے راجہ اقرار پتی کیمرہ کلوز کرے اے کمرہ کے والا دیتی جانڈیا کھر بفار حسنہ فرائے شکریہ زندہ دار آئیتے پھر آگے آگر فرچی آئے فرچی میں پھریاں بنماشیاں بھائی عبداللہ طاہر ہر گوڑی بھار جکے دے مار سمان دے شکریہ کبتی پائے گا آگے بجلی آگے آگے چار آلی بجلی آگے چال بھی بجلی پاہ کبتی بجلی پاہ کبتی پیٹ ہو گیا بجلی گا زندہ باردی شاہتا شاہتا رہنچ لگیا شاہتا رہنچ لگیا علی چدر شاہتا رہنچ علی چدر شاہتا رہنچ علی چدر کے اندرہ بتاریاں تو بہت دلشنائی ہے جس نے اندی رات دے کے چلے آتی آئی ہے رام نگر ہوئی بلے بلے کو دیجے مدار بچے زندہ باجی استاد ہے ہمارے استاد انجل فیزا بچر صاحب انٹرنیشنل زندگی فراری بطور انیشور میری باستے 1000 روپیہ کیش برائی زندگی کا شکریہ اور استاد 15000 روپیہ مار سمار کیتا بار محمد جواد بار محمد جواد ٹی ٹی 185 ایمپی ٹی ٹی ہولڈر پی ڈی آئی 15000 روپیہ رانا زکی زیل شمر اختر آباد امیری 15000 استاد محترم استاد مرتضی گجر نے ٹورنامنٹ کمیٹی واسطے 15000 روپیہ کیش پرائز اور مار محمد جبیر پی ٹی آئی کی تہلدر ایم پی ایم پی ٹی 185 استاد محترم شکریہ اللہ کا زندگی دار سی اور ادرال بھائی محمد امیر اطاری صاحب اور ادرال پیر سید رضا علی گیلانی صاحب آئی اس ٹورنامنٹ کے نیٹی واسطے 15000 روپیہ کیش پرائز بہت زیادہ شکریہ اور خود کو کرو شہر کی پوری نمائی پیر سید رضا علی گیلانی نے اس شہر کے بندے ادھر بھیجے اس شہر کے بندے بندے اس کے شہر کے بندے کے برابر ہوتا ادراک توتا توتا کے شامل کے دو بہت زیادہ رضا شامل ہے سمجھا ہے پورا اس نے پھر کہا ہے سمجھا ہے پورا رانا زبی بنا جاگر فیجی تیرے راستے کیا شکر ہے اس محتوی شدیہ زلہ شکر رانا شکی
شادي كبدي كبدي